आधा वर्ष है। नाज़रीन आप देख रहे हैं रूबी उर्दू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हज 2017 के सिलसिले में कार्रवाइयों का अमलन आगाज। नायब वज़ीर-ए-आला तेलंगाना मोहम्मद महमूद अली ने दरख्वास्त फॉर्म्स किए जारी। आज़मीन हज को तमाम तर सहूलतें पहुँचाने का अज़्म। तलबा और तालिबात तालीम को अपना मिशन बनाए रखें। कायद मंजिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सलेंस में किया खिताब। रियासत तेलंगाना बैरूनी सरमायाकारी के लिए पहली तरजीह। वजीर आला ने सनतें कायम करने के लिए तमाम तर सहूलतें देने का किया ऐलान। साउथ जोन टास्क फोर्स टीम और गोलकुंडा पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई। गैर कानूनी तौर पर गांजे की पैदावार और फरोख्त में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार। फर्जी दस्तावेजात के जरिए अराजी पर जबरन कब्जा करने वाली 5 रुकनी टोली को SOT रच्चाकुंडा ने किया गिरफ्तार। फर्जी दस्तावेजात के अलावा नकद रकम की गई जब्त। देखते हैं खबरों की तफसील। नाज़रीन तेलंगाना मोहम्मद महमूद अली ने हज हाउस नामपल्ली में हज 2017 के सिलसिले में आज़मीन के लिए दरख्वास्त फॉर्म्स की इजराई का आगाज किया। इस मौके पर मुनक़िदा तकरीब में मजलिसी रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज, हुकूमती मुशीर बराए अखिलियती उमूर AK खान IPS, सेक्रेटरी महकमे अखिलियती बहबूद उमर जलील, स्पेशल ऑफिसर रियासती हज कमेटी प्रोफेसर SA शकूर के अलावा MLCs मोहम्मद सलीम और फारूक हुसैन और दीगर भी मौजूद थे। इस तकरीब से खिताब करते हुए नायब वज़ीर-ए-आला मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि रियासती हुकूमत हज कमेटी के जरिए आज़मीन को सहूलतें पहुंचाने के तमाम तर इकदाम कर रही है। कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने हाफिज बाबा नगर में बाकी ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सलेंस में मुनक़िदा इस्लामिक क्विज प्रोग्राम का मुशाहिदा किया। अलाबाजी उन्होंने स्कूल में नौ तामीर शुदा कंप्यूटर सेंटर का इफ्तिताह भी किया। इस मौके पर मोतमद अमूमी मजलिस हैदर अहमद पाशा कादरी, मजलिसी रुकन कौंसिल अल्ताफ हैदर रजवी के अलावा मजलिसी डिवीजन कॉरपोरेटर्स और दीगर भी मौजूद थे। डायरेक्टर स्कूल मिसेज आयशा रुबीना ने मेहमान और शुरका का खैर मकदम किया। कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने इस्लामिक क्विज में बेहतरीन मुजाहिरा करने वालों में इनामात की तकसीम भी अमल में लाई। अपने खिताब में अकबरुद्दीन ओवैसी ने तलबा और तालिबात पर जोर दिया कि वो तालीम के मामले में कोई मामलत न करें बल्कि इसको जारी रखना अपना मिशन बना लें। वज़ीर-ए-आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने NRI के एक वफद को तयखुन दिया है कि हुकूमत रियासत में सरमायाकारी करने वालों के साथ मुकम्मल तावन करेगी। उन्होंने बताया कि रियासत में सनतें कायम करने वालों के साथ हुकूमत अच्छी तरह सलूक कर रही है और उन्हें तमाम तर सहूलतें पहुँचाने की कोशिशें की जा रही है। वज़ीर-ए-आला के चंद्रशेखर राव से NRIs के एक वफद ने CM कैंप ऑफिस प्रगति भवन में मुलाकात की।
ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ نے اس وفد کو اس بات کا تیقن دیا کہ تلنگانہ حکومت ریاست میں سرمایہ کاری کرنے والوں کے ساتھ مکمل تعاون کرے گی اور کسی مہمان کے گھر آنے پر جس طرح مہمان کی عزت کی جاتی ہے اسی طرح این آر آئی سرمایہ کاروں کا خیر مقدم کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے بتایا کہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے بعد سے ریاست میں سرمایہ کاری کرنے والے سرمایہ داروں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ کولہنگل سیادت المسلمین نے ممبئی کے بلدی انتخابات کی مہم کا عملاً آغاز کر دیا ہے۔ گزشتہ روز ناکپاڑا میں خطاب کرتے ہوئے مجلس صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا کہ مجلس اتحاد المسلمین بی ایم سی کے 36,000 کروڑ روپے کے بجٹ کے منجملہ 7,000 کروڑ روپے جو کہ اقلیتوں کے اکثریتی آبادی والے علاقوں کے لیے مختص کیے گئے ہیں اس کا صحیح استعمال کرتے ہوئے مسائل کو حل کرے گی۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے ممبئی میں شیواجی کے مجسمے کی افتتاحی تقریب میں وزیراعظم کی جانب سے شیواجی کے مسلم ساتھیوں کو نظر انداز کیے جانے پر بھی برہمی کا اظہار کیا۔ جلسے میں سینکڑوں کی تعداد میں محبان مجلس نے شرکت کی۔ ممبئی کی فضاؤں میں، ہندوستان کے فضاؤں میں، اتر پردیش کے گلی کوچوں میں، اتر پردیش کے آسمانوں میں انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین کا انتخابی نشان پتنگ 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 لہرائے گا۔ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی مجلس رکنے والی نہیں ہے۔ میری زندگی کا مقصد یہی ہے کہ مسلمانوں کو ان کا سیاسی حصہ ملے، اور میرا ماننا یہ ہے کہ جب تک مسلمانوں کو ان کا سیاسی حصہ نہیں ملے گا اس قوم سے انصاف نہیں کیا جا سکتا۔ جب تک آپ کی آواز بی ایم سی میں نہیں جائے گی، جب کہ آپ کی آواز مہاراشٹرا کے ودھان سبھا میں 2 سے 10 تک نہیں بڑھے گی، جب تک مہاراشٹرا سے یہاں سے مسلم اراکین پارلیمان منتخب ہو کر دلی کے لوک سبھا کو نہیں جائیں گے، جب تک پنچایت میں ضلع پریشد میں ہمارے نمائندے نہیں جائیں گے، یاد رکھیے ہمارے ترقی نہیں ہو سکتی، ہمارا انصاف نہیں ہو سکتا۔ یہ جمہوریت ہے، اور جمہوریت میں کیا دیکھا جاتا ہے؟ جمہوریت میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کس کے پاس تعداد ہے، کس کے پاس نمائندے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں جو مختلف سیاسی پارٹیوں کے رکن بلدیہ بن کر گئے، جو پارٹی آج اقتدار پر ہے چاہے وہ شیو سینا بی جے پی ہو، آپ بتائیے کہ 21% مسلمانوں کی آبادی، کیا 7,770 کروڑ روپیے ممبئی کے بی ایم سی میں ان مسلم علاقوں میں خرچ کیے گئے نہیں کیے گئے؟ میں آپ کے درمیان میں کھڑے ہو کر آج وعدہ کر رہا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین بلدیہ کو منتخب کریے، ہم بی ایم سی کے اجلاس میں جا کر پہلا مطالبہ یہ کریں گے کہ جن مسلم علاقوں میں 7,770 کروڑ روپے خرچ ہونا چاہیے، 37,000 کروڑ کا اگر بجٹ ہے، 21% مسلمان اگر رہتے ہیں تو یہ ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے کہ جب میں اپنا پیسہ دیتا ہوں بی ایم سی کو تو بی ایم سی کی ذمہ داری یہ ہے کہ مسلم علاقوں میں بھی اس پیسے کو خرچہ کیا جائے، چاہے اسکول کی بات ہو، اسپتال کی بات ہو، پانی کی بات ہو، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی بات ہو۔ مجلس اتحاد المسلمین آپ سے وعدہ کرتی ہے کہ 7,770 کروڑ روپیہ انشاءاللہ تعالی بی ایم سی کے مسلم علاقوں کے وارڈ میں خرچ کیا جائے گا۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگو، بلدیہ کے انتخابات کی پہلی ریلی ہے، اسی لیے میں آپ سے دبن گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے علاقوں میں، آپ کے وارڈ میں مسائل کے انبار ہیں، مسائل کے انبار ہیں، ان مسائل کو اگر آپ حل کروانا چاہتے ہیں تو آپ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو کامیاب کریں۔ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ 37,000 کروڑ کا بجٹ جب بی ایم سی کا ہے تو مجلس لڑ کر انشاءاللہ تعالی 7,770 کروڑ روپیے ان مسلم وارڈوں میں خرچ کیے جائیں گے تاکہ ان کو ایک نیا اور اچھی طریقے سے وہاں
سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے بی جے پی قائدین کی جانب سے نریندر مودی کا مہاتما گاندھی سے تقابل کرنے کی سخت مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مہاتما گاندھی سیکولر قائد تھے جبکہ نریندر مودی آر ایس ایس کے ایجنڈے پر کام کرنے والے وزیر اعظم ہیں۔ سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے بی جے پی قائدین کی جانب سے نریندر مودی کا مہاتما گاندھی سے تقابل کرنے کی سخت مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مہاتما گاندھی سیکولر قائد تھے اور تمام مذاہب کے ماننے والوں کا وہ احترام کرتے تھے، جبکہ وزیر اعظم نریندر مودی آر ایس ایس کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں اور وہ ملک کی سب سے بڑی اقلیت مسلمانوں پر ظلم و ستم کا ریکارڈ رکھتے ہیں۔ ہنمنت راؤ نے بتایا کہ 3 جنوری کو رامنتا پور سے ایک ریالی مرکزی حکومت کی پالیسیوں کے خلاف کانگریس پارٹی کی جانب سے نکالی جائے گی، جو اوپر جنگاؤں اور دیگر مقامات کا احاطہ کرے گی۔ ادھے 2000 وچنے گانی 500 وچنے کونے وچنے اٹا دان کی ایم چేస్తున్నారు అంటే సార్ మేము 10000 లిమిట్ పెట్టాం అందులో 2004 నోట్లు ఇస్తాం 504 నోట్లు ఇస్తాం అంటే 10000 వరకు అందులో పెద్ద నోట్లు 4 చిన్న నోట్లు 4 4 2 8 ఇవి 4 అంటే 2000 అంటే 2000 ఈ విధంగా 10000 వరకే మాకు అర్హత ఉన్నది ఇంకా 100 నోట్లు రాలేదన్నారు 50 రూపాయల నోట్లు రాలేదన్నారు మరి ఏమిటి అంటే ఇవాళ కూరగాయలు అమ్ముకునేవాడు లేకుంటే ఈ ఏదైతే పండ్ల దుకాణాలలో పనిచేసే వాళ్ళు ఆ వచ్చినటువంటి చిల్లరనే బ్యాంకులలో లేస్తే అవే ఇవాళ 100 నోట్లు ఇస్తున్నాం కానీ ఒరిజినల్ 100 నోట్లు 550 రూపాయల నోట్లు రాలేదని చెప్పారు నా ఉద్దేశం اپوزیشن قائد قانون ساز کونسل محمد علی شبیر نے گورنر ای ایس ایل نرسمہن کی جانب سے وزیر اعلی تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کو ایک ڈائنامک شخصیت قرار دینے کی سخت مذمت کی ہے۔ محمد علی شبیر نے کہا ہے کہ گورنر نے جمہوری اصولوں کو پامال کیا ہے اور یہ گورنر کو زیب نہیں دیتا کہ وہ وزیر اعلی کی اس طرح ستائش کریں۔ اپوزیشن لیڈر خانساز کونسل محمد علی شبیر نے ریاستی گورنر ای ایس ایل نرسمہن کی جانب سے نئے سال کے موقع پر وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کو ڈائنامک وزیر اعلیٰ قرار دینے کی سخت مذمت کی۔ محمد علی شبیر نے بتایا کہ گورنر جمہوری اصولوں اور اپنے عہدے کو پامال کر رہے ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے میں ناکام ہے، جبکہ گزشتہ 2.5 سال کے دوران ایک یونٹ برقی بھی پیدا نہیں کی گئی اور ڈبل بیڈ روم مکانات کی فراہمی کا وعدہ صرف وعدہ ہی ہو کر رہ گیا۔ محمد علی شبیر نے بتایا کہ یہ وہی گورنر ہیں جنہوں نے تلگو دیشم رکن اسمبلی ٹی سرینواس یادو کو ٹی آر ایس حکومت کے وزیر کی حیثیت سے حلف دلوایا تھا، جبکہ سرینواس یادو نے ٹی ڈی پی سے استعفی بھی نہیں دیا ہے۔ لاسٹ ودیارنگلو تلنگانہ اسٹیٹ ادھی ڈائنزم کنپچندا میکو 60 సంవత్సరాల پالనలو 60,000 కోట్ల అప్పులుంటే ఈ 2-3 సంవత్సరాల 31 మాసాల్లో 60 కోట్ల రూపాయల అప్పులు చేసిన ఘనత ముఖ్యమంత్రికి దానికి డైనమిజం కనిపించిందా? మరి 2 బెడ్రూమ్ హౌస్ 2,60,000 అని మీ ప్రసంగంలో ఉన్నది, మీరిచ్చిన ప్రసంగంలో 2,60,000 అని చెప్పి ఇప్పటివరకు కేవలం 900 ఇళ్లు కట్టించినందుకు డైనమికా? మీరే గాంధీ హాస్పిటల్కి పోయొచ్చి హాస్పిటల్స్ బాగలేవు అన్నారు. మొత్తం రాష్ట్రంలో ఇలా ఆరోగ్య శాఖ కంప్లీట్ కొట్టిపడిపోయింది. అన్ని హాస్పిటల్స్ గవర్నమెంట్ హాస్పిటల్ అంతా పబ్లిక్ అంతా కంప్లైంట్ చేసి తమరు కూడా నిర్ణయించి దాని గురించి డైనమిక్ ముఖ్యమంత్రియా? سابق رکن پارلیمان پونم پربھاکر نے وزیر اعلیٰ کی جانب سے زونل نظام کو برخواست کیے جانے کے فیصلے کی سخت مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے نوجوانوں کو ملازمتیں حاصل کرنے اور پروفیشنل کورسز میں تعلیم حاصل کرنے میں دشواری ہوگی۔
سابق کانگریس رکن پارلیمنٹ پونم پربھاکر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی. انہوں نے وزیر اعلیٰ کی جانب سے زونل نظام کو برخواست کرنے کی فیصلے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس سے نوجوانوں کو ملازمتیں حاصل کرنے اور پروفیشنل کو اس میں تعلیم حاصل کرنے میں دشواری ہوگی. انہوں نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے اس بات کا مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر اپنے فیصلے سے دستبرداری اختیار کریں. پونم پربھاکر نے بتایا کہ اگر وزیر اعلیٰ اپنے فیصلے سے دستبرداری اختیار نہیں کرتے ہیں تو کانگریس اس کے خلاف احتجاج کرے گی. کشن گاؤں میں واقع ایک خانگی اسکول میں طلبہ و طالبات کی صلاحیتوں کو ابھارنے کی غرض سے لائبریری اور ایکٹیویٹی سینٹر کا آغاز کیا گیا. اس تقریب میں وائس پریسیڈنٹ گولڈن تلنگانہ ویلفیئر ایسوسی ایشن امجد حسین زبیر کے علاوہ کبیر خان نے مہمانان کی حیثیت سے شرکت کی. چیئرمین آئیڈیل گروپ محمد انور نے مہمانوں اور شرکا کا خیر مقدم کیا جبکہ ڈاکٹر ثانیہ نے مذہبی عنوان کے تحت خطاب کیا. بازاں چیئرمین آئیڈیل گروپ محمد انور نے بتایا کہ طلبہ اور طالبات کی مقفی صلاحیتوں کو ابھارنے کی غرض سے کئی اختراعی طریقوں کو اپنایا جا رہا ہے اور ایکٹیویٹی سینٹر بھی اسی کی ایک کڑی ہے. وائس پریسیڈنٹ جی ٹی ڈبلیو اے امجد حسین زبیر نے طلبہ اور طالبات کو محنت جستجو و لگن سے تعلیم حاصل کرنے کا مشورہ بھی دیا. یہاں پہ لائبریری کا انوگریشن تھا تو اسی سلسلے میں مجھے انوائٹ کیا گیا تھا اور کافی خوشی ہوئی مجھے اسٹوڈنٹس کا جذبہ دیکھ کر اور اسٹوڈنٹس کی محبت انور صاحب کے تحت دیکھ کر بہت کافی خوشی ہوئی. کافی رسپیکٹ انور صاحب کا ہے اسٹوڈنٹس کی نظروں میں اور یہاں پہ آ کے معلوم ہوا کہ یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں اس میں سے زیادہ تر ان کے پیرنٹس بھی یہیں پر پڑھے ہوئے ہیں. تو میں مبارکباد دوں گا انور صاحب کو, ان کی آلموسٹ 30 ایئرس آف خدمت ہے یہ اس ایریے کے لیے. اور ہم لوگ ایز گولڈن تلنگانہ ہر وقت جو اچھا کام کرتے ہیں ہم لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں, جو خیر کا کام کرتے ہیں ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اور ہم انشاءاللہ انور بھائی کے ساتھ ہے اور انور بھائی سے کافی کئی مختلف چیزوں پہ بھی ڈسکشن ہوا ہے اور انشاءاللہ ہم لوگ جلد سے جلد اس ایریے میں ہم لوگ منتھلی میڈیکل کیمپ سٹارٹ کرنے والے ہیں. انشاءاللہ ایوری منتھ ایک میڈیکل فری میڈیکل کیمپ سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ یہاں پہ, اور آپ کے ساتھ ہم انشاءاللہ ہر وقت رہیں گے انشاءاللہ. اور وی وش یو آل دا بیسٹ. یہ لائبریری کھولنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے جو قوم کے بچے ہیں یہاں پر جو اسکول پڑھتے ہیں وہ بہت ہی غریب طبقے سے مقصد رکھتے ہیں, تو وہ لوگ تمام بکس پورے بکس نہیں خرید پاتے ہیں, جیسے کہ ورک بکس ہے ریسورس بکس ہے, اس کے لیے ہم لوگ جو ہے نا یہاں پر مہیا کیا گیا ہے بچے تاکہ یہاں پر آ کے بیٹھے پڑھے اور گھر کو لے جا سکتے ایک ہفتے کے لیے. اس طریقے سے ہم لوگ جو ہے نا جو ریسورسز ہمارے پاس اویلیبل ہے اسی کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہاں پر کیا ہے اس پورے وول سٹی میں لائبریری کی بہت کمی ہو گئی ہے بچوں کو, تو بچے باہر کہیں پر لے نہیں سکتے, اس لیے جو ہے نا ہم لوگ کیا کر رہے ہیں ان کے جتنے ضرورت مند بکس ہے بڑے بچوں کے لیے وہ رکھے ہیں, اور ساتھ ساتھ چھوٹے بچوں کو ریڈنگ پریکٹس کرنے کے لیے کمیونٹی انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی واقع بستی نبی کریم تاڑبن میں نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے لیے مفت ٹیکنیکل کورسز کا اہتمام کیا جا رہا ہے. آفس سیکرٹری محمد معین الدین عامر کے مطابق لڑکیوں کے لیے جہاں ٹیلرنگ کورسز ہیں وہیں لڑکوں کے لیے آٹوموبائل میکینیکل اور الیکٹرانکس کے علاوہ دیگر کورسز کی تربیت مفت فراہم کی جا رہی ہے. متعلقہ ڈویژن کارپوریٹر محمد مبین نے مذکورہ سینٹر کا معائنہ کیا اور انتظامیہ نے انہیں کورسز کے بارے میں تفصیلات سے واقف کروایا. ابتدائی مجلس رمنس پورہ ڈویژن کی جانب سے شائع کیے گئے سال 2017 کیلنڈر کا مجلسی رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد معظم خان نے مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں افتتاح انجام دیا.
اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹر محمد مبین موتی لال نائک کے علاوہ نمائندہ کارپوریٹر عبدالحنان و دیگر ابتدائی مجلس کے ذمہ داران بھی موجود تھے۔ لاندور بلو میں ہمیشہ یقین کے ساتھ ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اے ایم آر اب دے رہے ہیں ان کی لیجنڈری پیشکش اے ایم آر میگا سٹی، جس میں ہر فیسلٹی کو بہت باریکی سے نکھارا گیا ہے، چاہے بی ٹی روڈز ہو یا سیویج لائن، واٹر لائن، ایل ای ڈی اسٹریٹ لائٹس، 24/7 الیکٹریسٹی اور سیکورٹی کے ساتھ مینگو پلانٹیشن اور ڈرپ فیسلٹی، کلب ہاؤس، سوئمنگ پول اور ایسی بے شمار فیسلٹیز کے ساتھ صرف 1800 میں پر اسکوائر یارڈ، سرنگل مین روڈ موئن آباد میں۔ کانٹیکٹ 8885519355۔ السلام علیکم، شہریان حیدرآباد کے لیے خوشخبری، آپ کی سہولت سے آپ کو مالک مکان بنانے والے حیدرآباد کے مشہور اور بھروسہ مند ریئل اسٹیٹ کمپنی کے ایم آر انڈیا ہومز پرائیویٹ لمیٹڈ، جو حال ہی میں اپنے کسٹمرز کے ساتھ 15 سالہ جشن منا چکی ہے۔ کمپنی اب موسیٰ نگر کے نام سے شمشاباد کی آبادی میں ویل ڈیولپ ایریا، صرف 5 لاکھ میں مکان اور 2 لاکھ میں پلاٹ دے رہی ہے۔ کئی مساجد اور مدرسوں کی سہولت، ڈامبر روڈ تمام سہولتوں سے آراستہ کئی مکان بھی بن چکے ہیں اور کئی زیر تعمیر ہیں۔ اپنے سرمایہ کو 10 گنا بڑھائیے، کے ایم آر سے جڑیں، کرایہ دار نہیں مکاندار بنے۔ آفس زمزم فنکشن ہال آرام۔ دو چار مہینے بتا لو ہمارے ساتھ، تمہیں سب سمجھ میں آ جائے گا کہ ہم کیا کرتے ہیں اور کیوں کرتے ہیں۔ چل ہٹ، یہ سب نہیں چلنے والا۔ نینا، کاش میں تمہیں بتا سکتا میں تمہیں کتنا چاہتا ہوں۔ کیا ہو گیا، زندہ تلسمات؟ ہاں، زندہ تلسمات۔ اگر تم زندہ تلسمات پہ بھروسہ کرتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم بہت کیئرنگ ہو۔ زندہ تلسمات، بخار، کھانسی، زکام، سر درد، بدن درد، جو بھی ہو، ہر مرض کی دوا۔ زندہ تلسمات، برسوں سے ہماری صحت کا رکھوالا۔ چندا ماما دور کے بولے السفا ملک ضرور دے، خالص دودھ آیا ہے، اس میں نہیں کچھ ملایا ہے، بندے کو پلایا ہے، بڑا ہی مزہ آیا ہے۔ زندگی کے ہر موڑ پر السفا ڈیری ملک، the real taste of India۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیجئے، ہیل کپنگ تھراپی کروائیے، کیونکہ 70% بیماریاں خون کی رکاوٹ سے ہی پیدا ہوتی ہیں۔ ہجامہ سے جسم کا دورانی خون تیز ہوتا ہے، کرونک سر درد، آدھے سر کا درد، اعضا شکنی، تھائیرائیڈ، جلد کی بیماریاں، ہیمی پلیجیا، نیند نہ آنے کی شکایت، سائنس، کمر کا درد، جوڑوں کا درد، جسم کا سند ہو جانا جیسی بے شمار بیماریوں سے نجات کے لیے آج ہی تشریف لائیے ہیل ہیلتھ کیئر کپنگ تھراپی سینٹر۔ یہ فاروقی دنت منجن روزانہ استعمال کیجئے، آپ کے دانتوں کی حفاظت یہ فاروقی دنت منجن کرے گا۔ جی ہاں، یہ منجن استعمال کرنے سے آپ کے مسوڑے مضبوط ہوں گے، دن بھر تازگی بھری سانس، اور آپ کے دانتوں کو موتی جیسا سفید اور چمکدار بنائے رکھے گا۔ فاروقی، یہ کار۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ بات کی خبریں۔ دانشورہ حیدرآباد اور سکندرآباد میں کیب ڈرائیورز کی جانب سے احتجاج جاری ہے۔ کوکٹ پلی، ملیشین ٹاؤن شپ سرکل کے قریب اور دیگر مقامات پر یوبیر کیبس کے احتجاجی ڈرائیورز نے دھرنا منظم کیا۔ اس موقع پر بحث و تکرار بھی دیکھی گئی اور مطالبات کی تکمیل پر زور دیتے ہوئے دھرنا منظم کیا گیا۔ احتجاجی ڈرائیورز نے کہا ہے کہ ہڑتال 4 جنوری تک جاری رہے گی۔ اسی طرز پر شہر کے دیگر علاقوں میں بھی ٹیکسی ڈرائیورز کی جانب سے ہڑتال اور احتجاج کیا جا رہا ہے، جبکہ دونوں ٹیکسی کمپنیز اولا اور یوبر پر ناانصافی کا الزام عائد کیا جا رہا ہے۔
پازون ٹاسک فورس ٹیم نے گولکنڈہ پولیس کے اشتراک سے کارروائی کرتے ہوئے 8.6 کلوگرام گانجہ کے ہمراہ ایک ملزم کو گرفتار کر لیا جو غیر قانونی طور پر گانجے کی فروخت کیا کرتا تھا۔ ایڈیشنل ڈی سی پی این کوٹی ریڈی کے مطابق 33 سالہ سید شاہد حسین ساکن فرینڈس کالونی منی کنڈا کو گرفتار کیا گیا ہے جو غیر قانونی طور پر ضرورت مندوں کو گانجہ فروخت کیا کرتا تھا اور اپنے یہاں گانجے کو وہ اگا رہا تھا۔ مسکرہ ملزم کے قبضے سے 40 گانجے کے پودے بھی برامد کیے گئے۔ ایس او ٹی ایل بی نگر زون رچا کنڈا کمشنریٹ نے 5 لینڈ گرائبرز کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے 1,10,000 روپے نقد رقم کے علاوہ اسٹیمپ پیپرز ضبط کر لیے۔ گرفتار شدگان میں 50 سالہ جی نرسملو، 61 سالہ سریش کمار، 25 سالہ ایرا پربھو، 36 سالہ این یادیا اور 34 سالہ یو ہری کرشنا شامل ہیں۔ مسکورہ ٹولی ٹیچرز کالونی، ایس او نگر، آدی بٹلہ، کنتلیرو، نرین میڈ اور گھٹ کیسر کے علاوہ دیگر مقامات پر فرضی دستاویزات تیار کرتے ہوئے اراضی پر قبضے جات میں ملوث بتائی گئی ہے۔ مسکورہ ٹولی کے قبضے سے فرضی دستاویزات کے علاوہ دیگر اشیاء بھی برامد کر لی گئی۔ ریاست گجرات کے شہر احمد آباد میں ہر سال اسکو انٹرنیشنل کراٹے کپ کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ سال 2016 کے دوران انعقاد عمل میں لائے گئے اس ٹورنامنٹ میں حیدرآباد سے ایس آر ٹی کالونی یاخت پورہ کے ایک مقامی کلب سے نوجوانوں نے شرکت کرتے ہوئے بہترین مظاہرہ پیش کیا ہے۔ مجلس ڈویژن کارپوریٹر رین بازار واجد علی خان نے مذکورہ نوجوانوں کو مبارکباد دی اور انہیں تہنیت بھی پیش کی گئی۔ کوچ ایس ایم امجد، بلیک بیلٹ کے شاگردوں ایم اے ملک، محمد خالد، محمد مسعود، محمد عاقب اور محمد حسن نے سلور اور برونز میڈل مذکورہ ٹورنامنٹ میں حاصل کیے۔ رحمان الرحیم، الحمدللہ یہاں سے یعقوب پیسا ٹی کالونی سے والکن اسکول آف مارشل آرٹ اکیڈمی کے اسٹوڈنٹس انٹرنیشنل کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کیے جو احمد آباد میں تھا، اور الحمدللہ یہاں سے 4 بچے پارٹیسپیٹ کیے تھے، الحمدللہ 4 کے 4 میڈل لے کر آئے، 2 سلور اور 2 برانز۔ ماشاءاللہ بہت اچھی یہ لوگ کی ٹریننگ تھی اور بہت اچھا یہ لوگ کا ایکسپیرینس تھا۔ وہاں پہ گئے، 4 دن کی کمپٹیشن تھی، بہت اچھا پرفارمنس کرے یہ لوگ اور بہت اچھے پیمانے پہ جو ہے نا میڈل لے کر آئے ہیں، اور میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے گزارش کروں گا کہ یہ بچے جو لے کر آئے ہیں میڈل، اللہ تعالیٰ اور ہر بچہ اس چیز کو سیکھنا چاہیے اپنے سیلف ڈیفینس کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے اور اپنے محل کا، اپنے خاندان کا، اپنے اسٹیٹ کا اور اپنی کنٹری کا نام کرے۔ میں ہر نوجوان بچے سے یہی خواہش کرتا ہوں کہ بچے مارشل آرٹ سیکھے، اپنی صحت بنائے، گندی غلیظ عادتیں مت سیکھے، اس سے آپ کی ذہن خراب ہوتا ہے، آپ کی جو ہے طبیعت خراب ہوتی ہے اور آپ کا جسم بھی خراب ہوتا ہے۔ اسپورٹس سیکھیے، بہت اچھی چیز ہے اسپورٹس کے اندر، ہر چیز ہے اس کے اندر، ڈسپلین ہے اس کے اندر، ماشاء اللہ سے صحت ہے اس کے اندر، بہت اچھی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بہت اچھی صحت، بہت۔ حیدرآباد میں واقع بسوا تارکما کینسر ہاسپٹل کی عمارت کی 4th منزل سے گر کر ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ تاہم شبہ کیا جا رہا ہے کہ فون پر بات کرتے ہوئے اتفاقی طور پر حادثہ پیش آیا ہوگا۔ مذکورہ واقعہ بسوا تارکما کینسر ہاسپٹل کے گیسٹ ہاؤس میں کل رات دیر گئے پیش آیا۔ مرنے والے کی شناخت رگھو کے طور پر کی گئی ہے جو ضلع کھمم کا متوطن بتایا گیا ہے۔ متعلقہ پولیس نے سلسلے میں کیس درج کیا اور مصروف تحقیقات ہے۔ وزیراعلی تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے 5,800 ایسے کنٹریکٹ ملازمین جو ریاست بھر کے مندروں میں خدمات انجام دے رہے ہیں انہیں نئے سال کا تحفہ دیتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ تمام 650 مندروں میں کام کرنے والے تقریباً 5,800 ملازمین کو 1 جنوری سے مستقل کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور ان کی تنخواہیں سرکاری خزانے سے جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔
پنکوٹی میں واقع مسجد سلطان لون کی انتظامی کمیٹی کی جانب سے مقامی عوام کے لیے واٹر فلٹر کا نظم کیا گیا ہے، جس کا آغاز مجلسی رکن قانون ساز کونسل الطاف حیدر رضوی کے ہاتھوں انجام پایا۔ اس موقع پر حبیب عبدالرحمن اتاس کے علاوہ انتظامی کمیٹی کے اراکین اور مقامی عوام کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ یہاں جو بورویل برسوں سے وہ تھی اس کو ٹھیک کروا کر ٹانکی بھی فٹ کروائی گئی، اور الحمدللہ یہاں کے تمام کمیٹی کی طرف سے، مسجد کے ذمہ داران کی طرف سے اور محلے والوں کے تعاون سے یہ کام عمل میں آیا ہے۔ کار خیر کا کام ہے، اور یہ کام سے کافی لوگوں کو یہاں پر فائدہ ہوگا۔ پانی کا جو یہاں کی مشکل تھی اس کو بھی اس کے حد تک اس سے فائدہ ہوگا، اور الحمدللہ جو جگہ ایک بے فیض تھی جس کا کوئی کام میں نہیں تھا، گندگی تھی، اس کو ٹھیک کروا کر صاف کروا کر ایک اچھا کام کیا گیا ہے۔ تو میں اپنی جانب سے کمیٹی والوں کو یہاں پر، اور بالخصوص ہمارے عبد الرحمٰن صاحب جو سابق ایم ایل سی یہاں کے، وہ بھی سرگرم رہے کہ اس کام کو انجام دیے، زاہد صاحب ہیں، جو جو بھی یہاں کے محلے کے بڑے بھائی ہیں، طاہر صاحب ہے، تمام لوگ الحمدللہ یہ کام کو انجام دینے میں کافی مدد کیے ہیں۔ تو میں تمام کو اس کام کے لیے مبارکباد دیتا ہوں، ایک کار خیر کا کام ہے اور اس میں مجھے بھی شامل ہونے کا موقع ملا۔ میں تمام محلے والوں کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ مجھے بھی اس کام میں حصہ لینے کا موقع ملا۔ آخر میں اہم خبر ایک بار، حج 2017 کے سلسلے میں کاروائیوں کا عملاً آغاز، نائب وزیر اعلیٰ تلنگانہ محمد محمود علی نے درخواست فارمز کیے جاری، عازمین حج کو تمام تر سہولتیں پہنچانے کا عزم۔ طلبہ و طالبات تعلیم کو اپنا مشن بنائے رکھیں، قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے اویسی اسکول آف ایکسلنس میں کیا خطاب۔ ریاست تلنگانہ بیرونی سرمایہ کاری کے لیے پہلی ترجیح، وزیر اعلیٰ نے صنعتیں قائم کرنے کے لیے تمام تر سہولتیں دینے کا کیا اعلان۔ ساؤتھ زون ٹاسک فورس ٹیم اور گولکنڈہ پولیس کی مشترکہ کارروائی، غیر قانونی طور پر گانجے کی پیداوار اور فروخت میں ملوث ملزم گرفتار۔ فرضی دستاویزات کے ذریعے اراضی پر جبرن قبضہ کرنے والی پانچ رکنی ٹولی کو ایس او ٹی رچہ کنڈہ نے کیا گرفتار، فرضی دستاویزات کے علاوہ نقد رقم کی گئی ضبط۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔